अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो फिर ये आज सुबह आया है, मैं आयशा बात कर रही हूँ, और ये आज आए हैं हमारी दावत की चीज़ें, जिसमें 2 कोल्ड ड्रिंक्स आई हैं और मुझे लगा 3 आई हैं, वही 2 आई हैं। अच्छा, और ऑल पर्स दूध आया है, क्योंकि यही है कि माशाल्लाह बकरा ईद होती है, आपको पता है जाना आना और खाना पीना कितना होता है। और ये अबू केक रस भी लाए हैं और 2 दूध के डब्बे, और ये मेरे लिए चिप्स, क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और मेरी बहन तो हवा पे चलती है, तो उसको हवा खिलाते रहो तो वो उसमें खुश रहेगी। तो तो बस यही है कि ये टिक्का वगैरह मसाला अम्मी ने मंगवाया था, और ये चिप्स हैं, और चावल ही मंगवाए, क्योंकि ये होता है कि चावल ज़रा ख़त्म हो जाता है। और आपको पता है कि इम्तियाज़ स्टोर हमारे कितना करीब है, तो कितने चावल के पाउचेस आए थे? 3 आए थे। ठीक है। और ये आपने क्या किया है? ये मैंने जो है ना गजरेला बनाया है। बट ये भी है कि हमने जो रात है टिक्का की तैयारी की थी ना, वो हमने रिकॉर्ड नहीं की, क्योंकि वो इतना ज़्यादा रात हो चुकी थी, सुबह के 4-5 बज रहे थे। तो ये अम्मी ने समझे नेक्स्ट डे का अम्मी ने आप लोगों को दिखाया, जैसे ही अम्मी ने बनाया। और आपको पता है अम्मी तो सुबह 7-8 बजे तक अम्मी उठ जाती हैं, तो ये अम्मी ने कहा कि भाई मीठा भी बनाऊँ। तो ये हम लोग जो दिखा रहे हैं ना दावत का, ये उन लोगों को दिखाते हैं कि हमारी फैमिलीज़ माशाल्लाह आ जाती हैं फ्रंट पे, हमें सपोर्ट करती हैं, कि हमारी भाई मतलब हमारी यूट्यूब फैमिली को रिस्पेक्ट करती हैं। तो ये हम जो नहीं है, हम आपको वो फैमिलीज़ दिखाते हैं। बाकी बहुत सारी और फैमिलीज़ दावत होती रहती है हमारी। ये क्या है? गोश्त? और ये नहीं, ये मैंने फ्रीज किया हुआ है गाजर को मैंने कट करके फ्रीज किया और उसको दूध में डाल दिया। आपने कीमा बना के उसको दूध में डाल दिया? ये मैंने जो है उसको डाला है, पहले चावल जो थे वो भिगोए थे, उसको फिर बॉयल करके उसको पीस के, तो फिर ग्राइंडर में पीसा था और फिर इसमें डाल दिया। और फिर इसमें जो है ना मैंने गाजर के जो क्रश करके रख, तो ये मैंने गाजर जो क्रश करके रखी हुई थी, तो इसको डाल के मैंने पहले से ही कुछ दिन पहले से ही मैंने कर लिया था ये तैयारी। और फिर ये जो है ना मैंने डाल के तो ये पकने को रख दिया। ये इधर मैंने जो है ये जल्दी जल्दी करके प्याज काटी और कौरमा बनाने के लिए रखा। ये देखिए कौरमे की तैयारी कर रही हूँ, और काफ़ी ज़ाहिर है कि ईद का दिन है, तो ज़ाहिर है इसमें जो है ना काफ़ी वैसे ही काम होता है, तो मैंने ये भी दावत के लिए करने शुरू करी। और प्याज जो है ना मैंने काटी, और अभी इसको काट के और इसमें से थोड़ी सी प्याज निकाल लूँगी, जो कि पुलाव बनाऊँगी उसके लिए। तो क्योंकि ज़्यादा मुझे चाहिए थी, तो मैंने सोचा एक ही दफ़ा में सारा जो है कट करके रख लूँ। तो ये देखिए मैं प्याज कट करके रख रही हूँ। गर्मी बहुत थी, तो बड़ी मुश्किलों से मैंने काम किया। किचन में फ़ैन लगा हुआ था, लेकिन ये होता है कि फ़ैन जो है वो चूल्हे को बंद कर देता है, तो भी मुश्किल हो जाती है काम करने में। तो इसलिए फ़ैन को भी बार बार बंद कर रही थी या कभी कभी हटा रही थी। ये थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ, क्योंकि वैसे ही आजकल बकरा ईद के गोश्त में जो है चिकनाई बहुत होती है। तो वैसे ही तो ये मैं कौरमा बना रही हूँ चिकन का। तो ये कि चिकन में तो ज़ाहिर है वही जो चिकन होता है वही है, उसमें तो इतनी चिकनाई नहीं होती। तो ये कि कौरमे में मैं पहले प्याज ब्राउन करूँगी, उसके बाद उसको पीस के तो फिर मैं उसको बनाऊँगी। तो ये कि इसलिए मैंने ऑयल थोड़ा सा कम डाला है, ऑयल में थोड़ा कम रखती हूँ, और क्योंकि ये कि ज़्यादा ऑयल से ना टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो ये मैंने प्याज ब्राउन करी, और उसके बाद जो है इसको मैं पीस लूँगी मशीन में, ग्राइंडर में ना मैं पीस के, तो फिर ये इसमें डाल दूँगी और चिकन पकने को रख दूँगी। देखिए ये मैं इस तरह करके मैंने ये जग में निकाल ली है, ग्राइंडर के जग में। और अब इसमें जो है पीस के मैंने डाल दिया और चिकन भी डाल दिया, और इसको भून लूँगी। और इसमें मैंने डब्बे वाला कौरमा मसाला इस्तेमाल किया है, चाहे नेशनल का कौरमा मसाला इस्तेमाल किया है, कभी शाम का करती हूँ, कभी नेशनल का कर लेती हूँ। तो ये है कि अच्छे होते हैं ये मसाले, भी जल्दी बन जाते हैं और टाइम नहीं लगता। अगर अपने बनाओ तो वो भी वैसे तो जल्दी हो जाते हैं, लेकिन ये है कि फिर भी कभी कोई चीज़ की कमी हो जाती है, तो ये इसका टेस्ट अच्छा होता है। क्या बना रही हैं आप? तो एक मैं कौरमा बना रही हूँ चिकन का। ये भी अच्छा किया, क्योंकि गोश्त खा के कितना कोई खाएगा। अब मैं जैसे गोश्त नहीं खाती हूँ, तो उसके लिए अच्छा है जी। तो हर कोई वो गोश्त खा के भी तंग आ जाते हैं, तो सालन तो सही रहता है अम्मी, ड्राई भी नहीं होता। यही है कि मैंने सोचा कि कौरमा ही बना लूं। बताएं कि आपने टिक्का की तैयारी रात में क्यों शुरू करी अम्मी? रात में मैंने कट करके रखे। रात की वीडियो ना? नहीं, ये सुबह की है। तो ये रात में जो आपने कट करके रखा था? हाँ, रात को मैंने पीस बना के रख दिए थे छोटे छोटे, ताकि आसानी हो। फिर आपको पता है कि कुर्बानी गोश्त कितने बड़े बड़े पीसेस होते हैं, ज्यादा लोग कोशिश करते हैं कि मतलब गरीबों पहले ज्यादा ज्यादा बांट रहे हैं, तो हम लोग तो ज्यादा यही करते हैं, ज्यादा गरीबों बांट देते हैं। हमने रखा ही नहीं है। बिल्कुल सही कहा। और जो हमारा थोड़ा सा बचता है ना,
تو ہم اس کو رکھ دیتی ہیں کہ میں بعد میں دیکھوں گی. تو یہی تھا کہ امی نے اس وقت نکالا, کلین کیا اور پھر پیسز بنائے, کیونکہ یہی مین ہوتا ہے. جی تو میں نے اس میں کچا پپیتا تھا وہ بھی ڈالا تھا, لہسن بھی ڈالا تھا, اچھا, اور ڈال کے اور میں نے بنا کے رکھ دیا تھا. جو میرا روکھا گوشت جو میرے حصے کا تھا, جو رشتے داروں کا, جو غریبوں کا 3 حصے ہوتے ہیں نا, تو اس میں سے ایک میرے حصے کا تھا. اس میں سے میں نے اپنی ماسی کو بھی دیا اور مالی کو بھی دیا, دروازے میں بھی جو بھی آتا تھا ان کو بھی دیتے تھے, کیونکہ ہم لوگ گائے کا زیادہ کھاتے نہیں, لیکن حصے ہم نے کیے ہوئے تھے. ہاں. تو اس لیے میں نے صرف ایک تھوڑا سا گوشت رکھا تھا, اور کبابوں کا بلکہ اتنا تھوڑا سا کبابوں کا رکھا ہے. اور اللہ کا یہ بھی شکر ہے کہ ہم نا جو قربانی کا جو گوشت ہے نا وہ رکھنے کی نیت سے تو اللہ کا شکر بالکل بھی نہیں کرتے ہیں, کیونکہ لوگ نا سالوں سال اسٹور کرنے کے لیے کرتے ہیں. امی یہ غلط ہے, مجھے نہیں پتا, نہیں غلط ہے. تو یہی ہے کہ آپ لوگ غریبوں بانٹو اور اس طرح آپ خود بھی کھاؤ, کھانا بھی ثواب ہے, بٹ یہ نہیں کہ آپ لوگ اسٹور کر کے رکھ رہے ہو, کھا رہے ہو سال بھر. تو یہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر ہے لے سکتے ہیں, خرید سکتے ہیں, اور خرید کے کھاتے ہیں پورے سال. تو یہ کہ ابھی یہ جو قربانی کرتے ہیں اس کا مقصد جو ہے نا دوسروں کا خیال رکھنا بھی ہوتا ہے. تو یہی کہ ہم دوسروں کا خیال بھی کرتے ہیں, ہم پورے سنت پہ انشاءاللہ اترنے کی کوشش کرتے ہیں ماشاءاللہ, اور اللہ میاں آگے بھی ہمارا ایسے ہی رکھے. تو یہ کہ یہ میں نے پیاز جو ہے یہ براؤن کری ہے, اور اس میں جو ہے میں گائے کے گوشت کا جو ہے نا میں نے پلاؤ بنایا ہے. پر آپ نے بریانی بولا تھا. پلاؤ بنایا ہے کیونکہ بریانی جو ہے نا مجھ سے زیادہ صحیح بنتی نہیں ہے گائے کے گوشت کی, کیونکہ ہمارے یہاں زیادہ گائے کا آتا نہیں نا, اس وجہ سے مجھے بریانی بھی نہیں بنانی اتنی آتی. ہوتا ہے مٹن ہوتا ہے, مٹن کی کھا لیتے یا وہ چکن کا کھا لیتے. ہاں اللہ والی کھاتے تھے ہم. ہاں باہر جو ہے وہ بیف کی ملتی ہے, کھانے میں مجھے بہت اچھی لگتی ہے دیکھ کی بریانی. تو یہ میں نے پھر پلاؤ بنایا کیونکہ زیادہ بنانا تھا, 2 کلو چاول اس میں ڈالے تھے اور تقریباً 2-3 کلو گوشت تھا اس میں نا. تو میں نے یہ سارا بنا کے اپنا گوشت ختم کرا, کیونکہ گرمی بہت ہے, گرمی میں گوشت رکھ نہیں سکتے. تو میں نے یہی سوچا, یہ میرا موبائل گر گیا پھر کیا ہوا, تو یہ کہ میں جو ہے نا وہ بریانی میں دیکھ کے پسند کرتی ہوں. یہ فائنل لک, یہ جو ہے نا ہم بیف کا کھاتے نہیں ہیں. یہ ہمیں ماشاءاللہ سب کو سب کچھ پسند آیا تھا. کھانا بہت اچھا بن گیا تھا, لیکن شکر اللہ کا کہ عزت رہ گئی تھی, اور جو محنت تھی وہ رائے گا نہیں گئی. اللہ کا شکر ہے کہ بازار سے پسند آتا ہے امی آپ کا. اچھا, تو بس یہی ہے کہ یہ بازار سے میں نے تافتان منگائے تھے, 3 تافتان آ گئے. یہی ہوا کہ بھائی اصل تو بقرعید تو مجھے ٹکا پارٹی کی ہوتی ہے, تو پھر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے پہلے مہمانوں کو نا ہم نے اور گاجر کھیے بھی ہے, تو کولڈ ڈرنک وغیرہ. اس کے بعد ہم نے کیا کیا ٹکے کا, پھر یہی ہوا کہ ہم نے نا پھر سوچا کہ ٹکا پارٹی تو مل کے ہی کریں گے, کیونکہ میرے جو خالو ہیں نا وہ ماشاء اللہ ایکسپرٹ ہیں ٹکے وغیرہ, ان کو بہت شوق ہے. تو پھر انہوں نے انگیٹھی جلائی اور ماشاء اللہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے کرا کہ بہت جلدی مطلب نا سیخ جو کوئلے ہوتے ہیں وہ گرم ہو گئے تھے, اور بہت جلدی ٹکوں کے لیے ریڈی ہو گیا تھا. تو یہی وجہ تک سب نے کھانا کھایا, پھر اتنی دیر ہو گئی تھی کہ دیکھیں آپ کتنے زبردست طریقے سے وہ کر رہے ہیں. تو یہی ہے کہ انہوں نے بالکل یہ کیا کہ ہلکا ہلکا نا تھوڑی تھوڑی سی انہوں نے اس پہ کوئلے کو نا انہوں نے وہ کرنے کی کوشش کری, فائر کرنے کی. تو یہی تھا کہ یہاں پہ ابو پنکھا نہیں مل رہا تھا ابو کو, کہ تاکہ وہ آپ کو پتہ ہے ہوا کرتے ہیں تو پھر اسے تیز آگ جل جاتی ہے. تو یہ انہوں نے بہت آرام سے ڈالا, یہ نہیں کہ بہت تیزی سے ڈال دی, کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آگ بھڑک جاتی ہے. تو جس ان کو شوق تھا تو انہوں نے بہت اچھے طریقے سے انہوں نے کر لیا. تو پھر یہی ہوا کہ میرے خالوں نے ماشاءاللہ سیخوں پہ بھی اتنے اچھے طریقے ٹکے لگائے, یہ نہیں کہ گیپ دیا. ہم لوگ تو یہ سوچتے ہیں نا کہ گیپ دیں, یہ نہ اندر سے کچے کچے رہ جائیں, بٹ میرے خالوں نے بہت اچھے طریقے سے دیکھے آپ انگیٹھی کو بٹھایا, اور آپ لوگ کو بھی شاید آئیڈیا ہو جائے. تو یہی تھا کہ بھائی ماشاءاللہ بہت زبردست طریقے سے انہوں نے بنایا, سب نے اتنے مزے سے کھایا اور بہت اچھا وقت گزرا, اور ٹکے بھی بہت مزے کے بنے تھے, اور ماشاءاللہ پورے بھی ہو گئے, کیونکہ امی نے ماشاءاللہ کھانا بھی اتنا اچھا بنایا تھا, کھانا بھی پسند آیا, ٹکے بھی بہت مزے کے بنے. مجھے تھوڑا سا ایسا لگ رہا تھا کہ شاید کم پڑ جائیں گے, بٹ یہی تھا کہ سب کو پورے ہو گئے تھے. تو یہی تھا, آپ دیکھیں انہوں نے کہ یہ نہیں کہ اس پہ آگ لگ رہی ہے, انہوں نے ٹکے کو گرم کر کے رکھا ہوا تھا. پھر یہی ہوا کہ ماشاءاللہ برتن بھی اتنے سارے تھے کہ ڈش واشر بھی کام آیا, بٹ یہ تھا پارکنگ میں تھا تو اندر بہت دھواں ہو رہا تھا, اور اے سی سے نکلنے کا موڈ ہی نہیں تھا, جبھی ہم نے چھت پہ کیا ہی نہیں کیونکہ گھٹن تو بہت ہو رہی تھی. پارکنگ کا یہ تھا کہ صرف ٹکا ہی سسٹم تھا, تو ہم نے کہا کہ اس طرح کر لیتے ہیں. تو یہی تھا کہ انہوں نے بہت مزے ٹکا بنایا, اور سب نے دیکھے کہ مزے سے کھایا, اور یہی تھا کہ ماشاءاللہ پورا ہو گیا تھا, اور بہت اچھا وقت گزرا. عید کا تو بہت ٹھنڈے تو سمجھے ہم نے بہت مزے سے انجوائے کیا.
اور مرچیں بھی اچھی تھی. پھر ہم نے سوچا گرمی ہے تو کیوں نہ آئس کریم منگوائی جائے. کولڈ ڈرنک بھی بلکہ کم پڑ گئی تھی, 2 تو کم ہی آئی تھی ویسے تو. کم از کم یہ تھا کہ جمبو ہوتی, 3 جمبو ہوتی تو وہ صحیح رہتی. تو پھر یہ تھا کہ ہم نے 1 پیک ہم نے آئس کریم کا منگوا لیا تھا, اور کلفی وغیرہ ہوا تھا. سب نے یہ تھا کہ تھوڑا تھوڑا ہی چکھ رہا تھا کیونکہ امی نے میٹھا بھی بنایا ہوا تھا. تو بس اس طرح ہم نے سب نے کھایا. اور گلاس میں نے کہا کہ پیارے کیا بھرنے ہیں, ڈسپوزیبل گلاس ہیں تو اسی میں سب کو دیا. ڈسپوزیبل جو نہیں چمچے بھی تھے تو بس اس میں سب کو دیا اور پورا ہو گیا تھا ماشاء اللہ. تو آپ بتائیے گا آپ لوگ کیسا بلاگ لگا, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.